मुक़द्दस में लिखा है कि मैं अव्वल और आखिर हूँ, मैं अव्वल और आखिर हूँ। किसी चीज़ का शुरू होना और किसी चीज़ का आखिर होना बहुत इम्पोर्टेंस रखता है हमारी ज़िंदगी में। अगर आप अपने डॉक्यूमेंट्स, अपने फॉर्म्स गलत फिल कर दें, शुरू में ही गलती कर दें, तो नेचुरली आप उस प्रोसेस को सही तरीके से प्रोसेस में नहीं जा सकते। कोई भी जॉब एप्लीकेशन हो, इमिग्रेशन का प्रोसेस हो, आप उसे डिनाई कर दिया जाता है क्योंकि आपने उसका जो आगाज है वो ठीक नहीं किया। अगर आप किसी इंटरव्यू के लिए जाएं और वहां पर शुरू में जो 1 मिनट है, 30 सेकंड है, उसमें जो उस कंपनी के लीडर्स हैं जो आपका इंटरव्यू कर रहे हैं, वो आपसे पहले या दूसरे सवाल में ये जज कर लेते हैं कि इसका शुरू कैसा है तो इसकी इंतहा कैसी होगी। तो कई दफा मैंने ऐसा देखा है, कई ऐसे केसेस में कि शुरू में ही जज 1-2 सवालों से डिटरमिन कर लेते हैं और फिर वो उस केस को अप्रूव कर देते हैं कि शुरू बहुत अच्छा था। और कई दफा हम अपने साल का आगाज शुरू जो है वो बहुत अच्छा करते हैं, लेकिन एंड पे जाके आहिस्ता आहिस्ता स्लो डाउन हो जाते हैं। सो मैं ये समझता हूं कि जो शुरू के दिन हैं वेरी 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 इंपॉर्टेंट किसी चीज को आदत डालने के लिए। अगर आप अपने बेबी को सिखाएंगे नहीं शुरू में, अगर उसे लफ्ज सिखाएंगे नहीं, मामा, पापा, डैडी, व्हाटएवर द रिलेशनशिप, तो चिल्ड्रंस विल नॉट लर्न। आप शुरू में उनको ABC सिखाते हैं और वो इसी से उनकी बुनियाद पड़ती है और वो सीखना शुरू कर देते हैं। सो शुरू बहुत इंपॉर्टेंट है और ये साल का शुरू है, ये साल का पहला संडे है। That's really important. I'm just asking you, very very important कि ये साल का पहला संडे है और इस साल में हम क्या शुरू कर रहे हैं। साल के शुरू में हमने एक टॉपिक शुरू किया, एक सब्जेक्ट शुरू किया जिसमें हम सीख रहे थे कि वक्त को गनीमत जानो। वक्त को गनीमत जानना बहुत जरूरी है। वक्त के बारे में हमने चंद बातें उस दिन चंद दिन पहले सीखी और हम सीखते रहे कि वक्त को गनीमत जानना है। वक्त के बारे में बहुत सारी हमने बातों के बारे में सीखा। आज उसी को ही हम शुरू करेंगे और खुदा ने मौका दिया तो आगे 1-2 संडे इसी को ही हम जारी रखेंगे। बिकॉज इट्स मेरे लिए एक संडे में इसको बयान करना, हाँ एक दिन का सेमिनार हो तो हम जरूर उसमें बयान कर सकते हैं मुख्तलिफ सेशंस में, बट इन वन संडे टू एक्सप्लेन Redeem your time, it's very difficult for me. इसीलिए इसके मैंने हिस्से किए और हम मुख्तलिफ संडेज में मुख्तलिफ बातों को सीखेंगे क्योंकि वक्त ही है जो हम इस दुनिया में लेकर आते हैं। वक्त ही खजाना है, वक्त ही है जो हमें इस दुनिया में खुदावंद हमारे साथ बैच, हमारे साथ एक टैग लगता है, हमारी जो मैन्युफैक्चरिंग टाइम है, जिस दिन हम इस दुनिया में आए, जिस दिन मैन्युफैक्चर किए गए, जिस दिन हमारी डिलीवरी हुई, वो टैग लगता है और जिस दिन हमने इस दुनिया से जाना है हमारी एक्सपायरी डेट भी हम साथ लेकर आते हैं। सो 2 बातें, जब आप किसी प्रोडक्ट को खरीदते हैं उसमें दोनों चीजों को आप पढ़ते हैं, उसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट और एक्सपायरी डेट। सो इसी तौर से वक्त जो है ये बहुत जरूरी है। मैं इसके बारे में मार्टिन लूथर के बारे में पढ़ रहा था कि ये वक्त के बारे में क्या कहता है, वक्त इसके नजदीक क्या हैसियत रखता था। बहुत बड़ा खुदावंद का खादम जिसने बहुत सारी ऐसी ट्रेडिशन को कैथोलिकिज्म में जो थी उसने आवाज उठाई और उसने बताया कि नहीं, कोई सर्टिफिकेट मुआफी का नहीं दे सकता, ये सिर्फ हक। 100 के करीब बातें थी जो इसने लिखी। जब प्रोटेस्ट किया इसने तो जो लोग इसके साथ मिले मार्टिन लूथर के साथ, उनको प्रोटेस्टेंट कहा गया। प्रोटेस्ट करने वालों को जो गलत बातें थी तो उन्हें प्रोटेस्टेंट का नाम दे दिया गया। मार्टिन लूथर क्या कहते हैं वक्त के बारे में? मार्टिन लूथर कहता है, I have so much to do. I have so much to do today that I shall spend the first 3 hours in prayer.
میرے پاس اتنا کچھ ہے کرنے کے لیے، لیکن سب سے پہلا جو میں وقت دوں گا، سب سے پہلی جو پریورٹی میری زندگی میں ہوگی، میں خدا کو دوں گا۔ اور ہم سب کے پاس 24 گھنٹے ہیں جب خداوند ہمیں دیتا ہے، ایچ اینڈ ایوری ڈے ہمارے پاس ایک برینڈ نیو اکاؤنٹ ہوتا ہے۔ And I was just thinking about اس اکاؤنٹ کے متعلق کہ اس اکاؤنٹ میں کتنے منٹس ہوتے ہیں، تو اس میں حساب کر رہا تھا کہ خداوند کا ایک بینک ہے جس کا نام ٹائم ہے۔ خداوند کا ایک بینک ہے جس کا نام کیا ہے؟ ٹائم۔ اور خداوند ہر روز اس میں تقریباً ہم سب کے اکاؤنٹ میں جب ہم اس اپنے بستر سے اٹھتے ہیں تو 86,400 سیکنڈ ڈپازٹ کرتا ہے۔ جب آپ آنکھیں کھولتے ہیں تو آپ کے اکاؤنٹ میں کتنے سیکنڈ ہوتے ہیں؟ 86,400 سیکنڈ you have in your account۔ لیکن جو خداوند کا بینک ہے اس کا ایک ڈیفرنس ہے۔ بینک کا نام رائل بینک نہیں ہے، بینک کا نام کیا ہے؟ ٹائم۔ اور اس ٹائم میں یہ خداوند کا جو بینک ہے، جو منٹس ہیں ان کو فارورڈ نہیں کر سکتے، وہ بیلنس ہم ٹرانسفر نہیں کر سکتے، وہ بیلنس شیٹ پہ آپ اگلے دن میں وہ چیزیں نہیں لے کے جا سکتے۔ خداوند کا جو بینک ہے اس کا کیا نام ہے؟ ٹائم۔ اور اس میں جو ڈپازٹ ہے 86,400 سیکنڈ ایک دن کے، چلو کام کر لیتے ہیں یاد رکھنے کے لیے 24 گھنٹے، لیکن اگر آپ تھاؤزنڈز میں دیکھنا چاہتے ہیں کتنا ٹائم ہے، 86,400 سیکنڈ ہیں آپ کے پاس۔ اور جو چیزیں آپ نے اس میں کرنی ہے، اور خدا یہ چاہتا ہے کہ آپ اس کو میکسیمائز کریں۔ خدا نے آپ کو ایک اور دن دے دیا، خدا اب دیکھتا ہے کہ آپ اس کو کس طریقے سے خرچ کر رہے ہیں۔ آپ کے پاس 86,400 سیکنڈز ہیں، آپ اس سے کیا سلوک کرتے ہیں یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جو ٹائم ضائع کیا وہ آپ فارورڈ نہیں کر سکتے کہ آپ کل یہ کریں گے۔ اور بلی گرہم کے متعلق میں پڑھ رہا تھا کہ بلی گرہم ٹائم کے متعلق کیا کہتے ہیں۔ Time is a capital that God has given to us to invest۔ ٹائم ایک ایسا کیپٹل ہے، ایک ایسا خزانہ ہے، ایک مال ہے جو ہمیں دیا گیا ہے انویسٹ کرنے کے لیے۔ کیا کرنے کے لیے؟ ہمیں سیو کرنے کے لیے نہیں دیا گیا۔ You cannot save time. You can save your possession, you can save your money, you can save anything else, but you cannot save time۔ آپ اگر یہ کہیں کہ مجھے یاد ہے پچھلے دنوں ایک ویڈیو دکھا رہے تھے بچے مجھے، اس میں ایک چھوٹی بہن اپنے بھائی کے لیے روتی ہے کہ وہ یہ کہتی ہے کہ I don't want you to grow, I want you to live like this, you are so cute, I want you to live like this, I don't want کہ آپ grow ہو، میں تمہیں اتنا چھوٹا ہی دیکھنا چاہتی ہوں۔ تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ کئی دفعہ ہم اپنے بچوں کو کہتے ہیں کہ یہ جلدی بڑے ہو گئے اور ہمیں ٹائم ہی نہیں ملا۔ کیوں؟ کیونکہ ہم نے اٹینشن ان پر نہیں کی۔ تو بلی گرہم کیا کہتے ہیں؟ ٹائم از اے کیپٹل دیٹ گاڈ ہیز گیون اس ٹو کیا کرنے کے لیے؟ ویسٹ ٹو انویسٹ۔ اور انویسٹ کن میں کرنا ہے؟ انویسٹمنٹ کہاں پہ ہے؟ پیپل آر دا اسٹاک۔ ہم مختلف جو انویسٹرز ہیں وہ مختلف اسٹاک ایکسچینج میں اپنا پیسہ لگاتے ہیں جہاں پر پروفٹ ہوتا ہے۔ تو ٹائم کہاں پر انویسٹ کرنا ہے؟ بلی گرہم کہتے ہیں، خداوند کے بہت بڑے خادم، وہ ٹائم کے متعلق کہتے ہیں کہ لوگوں میں اپنا ٹائم انویسٹ کرنا ہے، اور ان لوگوں میں انویسٹ کرنا ہے جو پھر پروفیٹیبل ہوں۔ Stocks in which we are invest our time, whether they are blue chips or penny stocks or even junk bond، چاہے لوگ کسی قسم کے بھی ہیں، ان کی کوئی ویلیو ہے یا نہیں ہے؟ خدا کے نزدیک ان کی ویلیو ہے۔ آپ سوچتے ہو کہ یار یہاں پہ ٹائم کیوں ضائع کرنا ہے، یہ تو کلام نہیں سمجھے گا، لیکن آپ کو پتا ایک پروسٹیٹیوٹ خداوند یسوع کے پاس آئی تو خداوند یسوع نے اسے کیا کہا؟ جا تیرے گناہ اور پھر گناہ۔ خداوند گنہگاروں کے ساتھ، خداوند کسی کو لیٹ ڈاؤن نہیں کرتے تھے کہ یہ بہت گنہگار ہے میں اس کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا، نہیں، وہ اپنا ٹائم انویسٹ کرتے ان لوگوں میں۔
تو جب ٹائم کے متعلق ہی میں پچھلے دنوں سے پچھلے منتھ سے اس کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ خداوند واقعہ ہی کہ اس دنیا میں جب ہم آتے ہیں ٹائم کتنا امپورٹنٹ ہے. تو ٹائم کو ہم تقریباً 4 حصوں میں ڈیوائیڈ کریں گے. and I'm gonna give you 2 things today اور پھر نیکسٹ ہم اس کو بیان کریں گے. The first thing you need to remember, time represent your treasure. Time represent your treasure. جو بات میں نے شروع میں آپ کو بتائی کہ ٹائم ایک خزانہ ہے جو خداوند آپ کی زندگی میں ڈپازٹ کرواتے ہیں. اور بینجامن فرینکلن ٹائم کے متعلق کیا کہتے ہیں؟ Do not misuse time. Do not misuse time. For it is stuff life is made of. یہ ایسا سٹف ہے، یہ ایسا مٹیریل ہے جس سے تم اپنی زندگی بنا سکتے ہو. یہ ایسا مٹیریل ہے جس سے تمہاری زندگی، آپ سوچیں بینجامن فرینکلن جس کا 100 کے نوٹ پہ بھی اس کا نام لکھا ہوا ہے، تصویر بنی ہوئی ہے. جسٹ تھنک اباؤٹ دوز پیپل، ان لوگوں کے متعلق جو سکسیسفل تھے. وہ ٹائم کے متعلق کیا بات کرتے ہیں کہ اپنا وقت ضائع نہ کرو، یہ ایسا کیپٹل ہے جس سے تمہاری زندگی بن سکتی ہے. تم اسے سیو نہیں کر سکتے، اسے صرف کیا کر سکتے ہو؟ انویسٹ کر سکتے ہو. اور آپ کی انویسٹمنٹ مختلف ہو سکتی ہے. میں جب اس کے بارے میں اور سیکھ رہا تھا ٹائم کی ویلیو کے متعلق، تو ٹائم کی ویلیو ہم اس شخص سے پوچھ سکتے ہیں اگر ایک بیبی پری میچور پیدا ہو تو ہم اس ماں سے جو 1 منتھ پہلے بیبی آ گیا اور وہ پری میچور ہے اور وہ ابھی تک صحیح سانس نہیں لے رہا، ہم اس ماں سے اس 1 منتھ کا ویلیو پوچھ سکتے ہیں کہ 1 منتھ کتنا ویلیویبل تھا اس کے لیے کہ اگر یہ ابھی اس دنیا میں نہ آتا یا وہ پری میچور پیدا ہو کر اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. سو ٹائم کی ویلیو اگر ہم نے دیکھنی ہو تو ہم اس بزنس مین سے پوچھیں گے کہ جو اپنے 1 گھنٹہ لیٹ ایئرپورٹ پر پہنچا اور اس کی بہت زیادہ امپورٹنٹ میٹنگ مس ہو گئی اور اس میں اس کو کروڑوں کا نقصان ہو گیا، صرف 1 گھنٹہ اس کے لیے کتنا معنی رکھتا تھا. اور جب آپ اولمپک گیمز دیکھتے ہیں تو ٹائم کی ویلیو ان لوگوں سے دیکھیں جو 1 مائکرو سیکنڈ کے فاصلے پر رہ کر دوسرے نمبر پر آ جاتے ہیں یا تیسرے نمبر پر آ جاتے ہیں اور کوئی ہاتھ ان سے پہلے بڑھ جاتا ہے اور صرف مائکرو سیکنڈز کا فرق رہتا ہے اور وہ ان سے جیت جاتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو ٹائم کے بارے میں بتا سکتے ہیں. ٹائم کی ویلیو اگر دیکھنی ہو تو اس شخص سے پوچھیں جو ہارٹ اٹیک میں مر جاتا ہے اور ڈاکٹر کہتے ہیں 2 منٹ پہلے اس کی ڈیتھ ہو گئی، 5 منٹ پہلے یہ ہاسپٹل میں آ جاتا تو ہم اسے بچا سکتے تھے. وہ 5 منٹ اس کے لیے کتنے قیمتی تھے. اور ٹائم کی ویلیو اس شخص سے بھی پوچھ سکتے ہیں جو چوک ہوا، اس سے ہارٹ اٹیک ہوا لیکن وہاں پر کوئی سی پی آر کرنے والا تھا اور کوئی شخص میڈیکل ڈاکٹر اس کے قریب تھا اور اس نے فوراً فرسٹ ایڈ دے کر اس کو بچا لیا. اگر وہ نہ بچاتا تو وہ ایکسپائر ہو جاتا. وہ شخص ٹائم کی ویلیو بتا سکتا ہے. سو ٹائم از ویری امپورٹنٹ ان آور لائف. You can make more money, but you cannot make more time in your life. آپ پیسہ بنا سکتے ہو، پیسہ ڈبل کر سکتے ہو، پر آپ اپنی زندگی میں ٹائم کو نہیں لا سکتے، ٹائم کو ڈبل نہیں کر سکتے. آج دنیا میں کتنے لوگ ہیں، ایک امیر شخص کے متعلق میں پڑھ رہا تھا کہ اس کے ساتھ اس کا ڈرائیور بہت بڑی مہنگی گاڑی میں چلاتا تھا اور امیر شخص ساتھ ساتھ اس کے پیدل چلتا تھا اور وہ بالکل سلو سپیڈ میں گاڑی چلاتا تھا. اور کسی نے پوچھا کہ why don't you sit in a car؟ اس نے کہا یہ شخص اس میں بیٹھ نہیں سکتا کیونکہ اسے ڈر ہے کہ اگر اس کو جمپ لگا تو اسے بیماری ہے کہ یہ اس کی ڈیتھ نہ ہو جائے. تو یہ اس لیے رکھتا ہے کہ جب تھک جائے گا تو یہ صرف گاڑی کو روکے گا اور اس میں صرف بیٹھے گا. اور گاڑی چونکہ ہلتی ہے، بہت مہنگی ہے، پر یہ اس میں بیٹھ نہیں سکتا. ٹرو سٹوری. ٹائم آپ کی صحت نہیں لا سکتا، ٹائم ریورس نہیں کر سکتا آپ کی خوشیوں کو،
टाइम डेथ को रिवर्स नहीं कर सकता। अगर डेथ की रिवर्स की बात होती तो शायद दुनिया के जो पाकिस्तान में बच्चे मरे हैं, अगर वहां पर होता कि इतना पैसा हो कि हम एक दिन रिवर्स कर दें, तो दुनिया के बहुत बड़े बड़े इन्वेस्टर पैसा देते कि उन बच्चों की जिंदगियां बच जाएं। अगर टाइम रिवर्स हो सकता होता तो दुनिया में जो बड़े बड़े बादशाह हैं वो अपनी डेथ, हार्ट अटैक आने से पहले वापस टाइम मशीन में जाते। ऐसी मूवीज बनी हैं जहां पर टाइम मशीन दिखाई गई और दिखाया गया कि टाइम मशीन में लोग पीछे जाते हैं और अपना सब कुछ ठीक करके दोबारा से अपने लव्ड वन के साथ रहना शुरू करते हैं। आई हैव सीन दोज मूवीज। ऐसी मूवीज हैं जिसमें उन्होंने दिखाया कि किस तरीके से टाइम मशीन में बंदा जाता है और वो वापस आता है। फिक्शन मूवीज जिसमें वो बातें जो हकीकत नहीं है उनको दिखाया जाता है। और मैं पिछले दिनों बच्चे, आई थिंक फ्यू मंथ्स बैक, ये मुझे एक स्टोरी बता रहे थे। व्हेन आई सिट अमंग चिल्ड्रन, बच्चे, तो मैं उनसे पूछता हूँ, तो उन्होंने मुझे टाइम के मुतालिक एक बात बताई। टाइम के मुतालिक एक, आई थिंक आई फॉरगॉट द नेम, क्या नाम था? इन टाइम। इन टाइम कोई ऐसी मूवी बनाई और उसमें दिखाया कि लोग जब काम करते हैं तो उनको पैसा नहीं मिलता, बल्कि वो उनके हाथ पर टाइम आता है और वो अपना हाथ जो है वो चार्ज करवाते हैं और किसी तरीके से उनकी जिंदगी जो है वो बढ़ती चली जाती है। और जिनके पास ज्यादा टाइम है वो यंग रहते हैं। वेल, फिक्शन जो चीजें दिखाएगी। लेकिन हम वापस बाइबल की तरफ आएंगे, ये सारी चीजें ट्रू नहीं हैं। आप टाइम चोरी नहीं कर सकते, आप टाइम सेव नहीं कर सकते। उसमें दिखाया कि लोग टाइम चोरी करते हैं, जैसे पैसा चोरी करते हैं, एक दूसरे से टाइम चोरी करते हैं और उसकी जिंदगी को अपनी जिंदगी बना लेते हैं। फिक्शन थिंग। और आजकल जो चीजें दिखाई गई हैं, जो लोग दिखाते हैं, यू कैन नॉट सेव टाइम। अगर टाइम सेव कर सकता तो मेरा ख्याल इस शख्स की, जिसकी तस्वीर आपके सामने लगाई गई है, स्टीव जॉब, अमेरिकन इकोनॉमी में सबसे अमीर शख्स ये था। और एक वक्त था CNN में इसके बारे में आया कि सबसे ज्यादा कैश फ्लो एप्पल स्टॉक एक्सचेंज में है, एप्पल वालों के पास है। और जब मीटिंग कर रहा था तो उस मीटिंग में, आई थिंक अगर वो वीडियो आपके पास होगी तो आप जरूर अभी थोड़ी देर में दिखाना। जब ये मीटिंग कर रहा था तो उस मीटिंग में ये बैठा है और एक शख्स इससे बात कर रहा है और वो उससे पूछ रहा है इसके बारे में, टाइम के मुतालिक, प्रोजेक्ट के मुतालिक। तो आई थिंक इसके जो आखिरी अल्फाज थे वो ये थे कि आई थिंक इट्स नॉट दिस वे। और वो भी ये कहता है और अपनी कुर्सी से नीचे गिरता है और वहीं पर अटैक होता है और उसे हॉस्पिटल में ले जाते हैं। Just think about that. Just think about that. A person who is a billionaire और वो अपनी मीटिंग कर रहा है और जब उसका टाइम आता है तो वो एक सवाल का जवाब भी नहीं दे पाता। कोई शख्स नहीं जानता नेक्स्ट मोमेंट कहां पर, किस जगह पर, जहाज में या ऑफिस में या घर के बेड पर या किसी पार्क में या गाड़ी में या किसी जगह पर उसका टाइम आ जाएगा। अभी हमने पढ़ा हर एक चीज का एक वक्त है और हम गैम्बलिंग करते हैं। यू नो, वी ट्राई टू गैम्बल। आप यू देखें जब प्रोग्राम्स होता है चर्च भर जाते हैं, बहुत लोग मुख्तलिफ जगहों से, मुख्तलिफ और बहुत कमिटमेंट्स के साथ। जैसे ही प्रोग्राम्स खत्म होता है लोगों के काम प्रायोरिटीज बन जाते हैं खुदा में। वो खुदा की जगह कौन ले लेता है? काम। और वो जो इन्वेस्ट करने का टाइम है हम उसे छोड़ देते हैं। एंड आई एम सॉरी टू से कि वही लोग जो खुदा को आज सेकेंडरी या थर्ड दर्जा देते हैं या फोर्थ या 10th दर्जा देते हैं, मेरा दिल उनके लिए उदास है। काश ऐसा ना हो कि वो कहें और वो वहां पर उनको रखा जाए जहां पर रोना और दांतों का पीसना है, क्योंकि उन्होंने अपने टाइम को इन्वेस्ट नहीं किया। यू कैन नॉट सेव टाइम, यू कैन सेव
योर पोजेशन, टाइम नहीं। आज टाइम है, उसको हमने इन्वेस्ट करना है। और जल्दी से हम आगे चलेंगे। टाइम के मुतालिक हम पढ़ रहे थे, टाइम इज ट्रेजर। ये ट्रेजर है, ये खजाना है। कुछ लोग कहते हैं हमारे पास घर नहीं है, अच्छी गाड़ी नहीं है, बट यू हैव अ टाइम। आपके पास टाइम है, यू हैव खजाना। और इस टाइम की हम कदर नहीं करते। टाइम की कदर करते हैं अपने कामों में। जब वहां पर पता लगता है 10 मिनट लेट गए तो आधे घंटे के पैसे कटेंगे। और खुदा के घर में हम कदर नहीं करते। हम सोचते हैं कोई बात नहीं, यीशु मेहरबान है, वो माफ कर देगा, और वो कर देता है। लेकिन हम कितना ऑनर करते हैं उससे। टाइम इज ट्रेजर, ये खजाना है, और जो इसको इन्वेस्ट करता है इट्स वैल्यूएबल। कुछ लोग कहते हैं टाइम इज मनी, बट आई वुड नॉट से टाइम इज मनी। वो लोग जो पैसा कमाते हैं, वो लोग जो ढूंढते हैं ये आधा घंटा मेरे पास है और कैसे गुजारूं कि पैसे बने, वो अपनी जिंदगी खराब कर रहे हैं। They don't have time to study word of God, but they have tried time to earn more money. और 2 घंटे लगा ले, $40 मिल जाएंगे, $50 मिल जाएंगे। अपनी लाइफ को खराब करके हम पैसा कमाने की कोशिश करते हैं। So time is precious. और मैंने पिछली दफा बताया था, अगर आपको याद हो, why time is precious। एक रीजन मैंने बताया था, क्योंकि ये बहुत शॉर्ट है। क्योंकि ये क्या है? शॉर्ट है, थोड़ा दिया गया है। 70 नहीं थे 80 दी, आखिर में फिर भी फना। हमारी जिंदगी जो है वो ख्याल की तरह से गुजर जाती है। टाइम बहुत शॉर्ट है और ये बहुत कीमती है, और ये खजाना है। ये पेरिशेबल तो है, खत्म तो होता है, पर इरिवर्सिबल है। रिवर्स नहीं इसे किया जा सकता। You cannot recover, you can regain your possession, you cannot regain your time, you cannot repeat time, जैसा मैंने आपको बताया अभी। So आगे चलते हुए जल्दी से बताऊंगा टाइम खजाना क्यों है। Because time is an opportunity to do good works। एक खजाना है कि आप इससे अच्छा काम कर सकते हो। 86,400 सेकंड्स में आप अच्छे काम कर सकते हैं। आप बाइबल पढ़ सकते हैं, आप फोन पे किसी से अच्छी बातें कर सकते हैं, आप फोन पे किसी की गीबत कोई नहीं कर सकते। आप इस खजाने में, मैं हमेशा कहता हूं टाइम इज अ कंटेनर। इट्स लाइक व्हाटएवर आप उसमें क्या कंटेन कर रहे हैं। एक एक सेकंड को अगर आप एक कंटेनर देखें, तो जब आप फोन पे या टीवी पे या कोई चीज आप देख रहे हैं, तो आप उस कंटेनर में गंदगी डाल रहे हैं या आप अच्छी चीजें डाल रहे हैं। What you are filling, time is a container. It's an opportunity to do good work. खुदा यीशु मसीह के पास एक अमीर शख्स आता है और वो उससे कहता है, मार्क चैप्टर 10 वर्स 17 to 31, ये स्टोरी पढ़ लीजिएगा। और वो शख्स आता है और खुदा यीशु मसीह से कहता है, उसके कदमों में गिरता है, कहता है मैं क्या करूं कि हमेशा की जिंदगी पाऊं। टाइम इज एन अपॉर्चुनिटी। आज आपके पास अपॉर्चुनिटी है, आप कोई अच्छा काम भी कर सकते हैं, आप किसी को रुला भी सकते हैं, आप किसी को हंसा भी सकते हैं, आप किसी को खुश कर सकते हैं, आप खुदा के नाम को जलाल दे सकते हैं, आप अपने टाइम के वसीला से दुनिया को खुश कर सकते हैं। बिकॉज यू हैव अ टाइम, यू हैव अ टाइम। तो अमीर शख्स आता है और वो अमीर शख्स क्या करता है, यीशु के आगे झुकता है और यीशु से क्या कहते हैं कि तू हुक्मों, मूसा ने जो हुक्म दिए उनको मान। उसने कहा कि इनको तो मैं बचपन से मानता है। और लिखा है यीशु को उस पर तरस आया और खुदा में यीशु मसीह ने उसे क्या कहा, अगर आपको याद हो, क्या कहा? अपना माल बेच और गरीबों में बांट दे और फिर मेरे पीछे आ जा। कैसी अपॉर्चुनिटी थी वो। टाइम जो खुदावंद ने अमीर शख्स को दिया, वो एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी कि मालिकों का मालिक शाहे दो जहां वो दावत दे रहा है कि मेरे पीछे आ और आसमान पर तुझे खजाना मिलेगा। वो उससे कह रहा है
اور وہ کیا کرتا ہے, اس ٹائم کو ریجیکٹ کر دیتا ہے اور مایوس ہو کر چلا جاتا ہے کیونکہ وہ بہت امیر. ٹائم از این اپرچونٹی, یو کین گین یور بلیسنگ. جب ہم اپنا ٹریجرز, اپنی شکر گزاریاں خداوند کے گھر میں لاتے ہیں, وہ وقت ہوتا ہے کہ ہم خداوند کے نام کو آنر کرتے ہیں یا نہیں. ہم اس میں سے برکت لے سکتے ہیں, پر کئی دفعہ ہم اس اپرچونٹیز کو ٹھکرا دیتے ہیں, کہتے ہیں پھر صحیح, اس مہینے نہیں اگلے مہینے سے. پر ہو سکتا ہے وہ وقت دوبارہ واپس نہ آئے. ٹائم از این اپرچونٹی. ہر ایک چیز کا ایک وقت ہے. اور یسوع جب وہاں سے گزر رہے تھے, اگر زکئی درخت پر اس دن نہ چڑھتا, زکئی اس رستے میں نہ آتا, تو یسوع کی زکئی سے کبھی ملاقات. وہ وقت تھا جہاں پر یسوع گزر رہا تھا اور زکئی بھی موجود تھا. کئی دفعہ آج کی برکت جو آج چرچ میں آئے ہیں وہ لے کر جائیں گے, جو نہیں آئے they miss that. کئی دفعہ لوگ بتاتے ہیں بہت بڑی بڑی مجلس میں, کنونشنز میں, چرچز میں, کہ اس دن مجھے خداوند نے برکت دی. That was a time for them. اور خدا نے ہر شخص کے لیے ٹائم رکھا ہوتا ہے کہ آج اس کی برکت کا دن ہے. اور کئی دفعہ ہم مس کر دیتے ہیں اس برکت کو, کیونکہ ٹائم کیا ہے, ایک خزانہ ہے اور ایک موقع ہے. جو اس دن مس کر گیا وہ مس کر گیا. اور ایک اندھا جب یسوع ادھر سے گزر رہے تھے جس کا نام برتمائی تھا, جب اسے پتا لگا یسوع گزر رہے ہیں تو اس نے اس اپرچونٹی کا کیا کیا, فائدہ. اس کے لیے ٹائم تھا, یسوع گزر رہے ہیں, اور وہ کھڑا ہوا اور اس نے کہا اے یسوع ابن خدا ابن داؤد مجھ پر رحم کر. اور اس ٹائم پہ اس نے پکارا تو کیا ہوا, اس پر رحم ہو گیا. آج اگر ہم اس ٹائم پر نہیں پکاریں گے تو ہم پر رحم نہیں ہوگا. ہم دعائیں کرتے ہیں پر کئی دفعہ برکت دینے کا وقت ہوتا ہے تو ہم وہاں پر موجود ہی نہیں ہوتے. ہم دعائیں کرتے ہیں لیکن جس دن خداوند برکت دینا چاہتا ہے کئی دفعہ ہم وہاں پر ہوتے ہی نہیں. Because time is an opportunity. Time is an opportunity. خداوند جانتا ہے ہماری مشکل کیا ہے. So بائبل میں بہت ساری باتوں میں ایک بات میں دیکھ رہا تھا, وائس کی کتاب میں شفا دینے کا بھی ایک, ہم ساری زندگی کئی دفعہ دعا کرتے ہیں. میں جان چیپٹر 5 ورس 5 میں پڑھ رہا تھا, when I was just میں اپنا سب ٹائٹل ان کو دے رہا تھا. تو ٹائم از این اپرچونٹی. تو ایک شخص کے پاس خداوند یسوع مسیح جاتے ہیں جو 38 برس سے 38 ایئر سے, not 8, 38 ایئر سے کرپل تھا. 38 ایئر سے 5 باب اس کی 5 آیت میں پڑھیں. اور اگر یسوع وہاں پر نہ جاتے, اس دن اس کے لیے موقع تھا شفا کا. کتنے اور بھی تھے لیکن ایک شخص شفا پا گیا. ایک شخص جہاں پر یسوع کھڑے تھے اور اس کے دوست اس کو چھت کھول کے نیچے لٹکاتے ہیں, اس دن اس کے لیے شفا کا موقع تھا. A time to heal. Time is an opportunity. کئی دفعہ خدا چاہتا ہے میں آج ان کو برکت دوں گا, میں آج ان کی زندگی میں یہ کام کروں گا, لیکن کئی دفعہ ہمارے رویے, ہماری انپریزنس وہاں سے ہماری بلیسنگز کو لے جاتی ہے. اس لیے میری یہ ریکویسٹ ہوگی, اس سال اپنے ٹائم کو بہت زیادہ غور کریں کہ ہم اپنا ٹائم کہاں پر دے رہے ہیں. آپ دیکھیے کہ ہم اپنا ٹائم کس طریقے سے گزار رہے ہیں. اس لیے کہ بائبل میں لکھا ہے وقت کو غنیمت جانو. ہمیں نہیں پتا نیکسٹ مارننگ میں اس دنیا میں ہوں یا نہیں ہوں, یہ ان سیکنڈز کو پتا ہے. ایٹرنٹی کا صرف خداوند کو پتا ہے. ایٹرنٹی کا صرف کس کو پتا ہے, خداوند کو. ہاں میں اپنا پاسٹ بتا سکتا ہوں کیا میرے ساتھ ہوا, میں اپنا پریزنٹ جو ابھی رہ رہا ہے وہ بتا سکتا ہوں, اگلے منٹ کا میں نہیں بتا سکتا. سٹیو جاب کو اگر پتا ہوتا کہ آج مجھے اٹیک ہو جائے گا تو یہ گھر میں یا ہاسپٹل میں ہوتا, یا اس کے ارد گرد ڈاکٹرز ہوتے اور اس کو مانیٹر کر رہے ہوتے کہ اندر کیا چل رہا ہے. پتہ نہیں کیا کچھ ہو رہا ہے, کب یہ مشینری جواب دے دے, کب یہ سٹک ہو جائے, کب اس میں کچرا آ جائے. یو ڈونٹ نو. پرابلم کیا ہو جائے, وی ڈونٹ نو. یہ مشینری ہے, خدا چلانے والا ہے, اور خدا کی طرف سے جس دن بند ہو جائے گی یہ مشینری, بیٹھے بیٹھے لوگ ختم ہو جائیں گے. کوئی بہانہ بنتا ہے, نہیں جی بیٹھا ہی ہوا تھا بس باتیں کر رہا تھا, کیا ہوا, کڈنی فیلئر ہو گئے,
क्या हुआ, ये हो गया, वो हो गया। Why? क्योंकि वक्त था। Time is an opportunity for good. तो वक्त हमें मिलता है। Time is very short. याकूब के खत में लिखा है, पैदाइश की किताब, उसमें याकूब को फिरौन जब पूछता है, जब मुल्क मिस्र से वो जाते हैं तो फिरौन पूछता है उसकी उम्र के बारे में, तो कहता है तेरे बंदे की मुसाफरत के साल। वो वर्ड जो यूज करता है, मैं अंग्रेजी में उसे पढ़ रहा था, लिखा है टाइम इज शॉर्ट। वो कहता है कि when Pharaoh asked Jacob how old he was, Jacob responded, my pilgrimage has been 130 year। कि कहता है तेरे बंदे की मुसाफरत के साल 130। कहता है मुसाफिर हूं, यहाँ पे तो ऐसे आया, 130 साल हो गए हैं और मेरे बाप दादा मुझसे ज्यादा जिए थे। और कहता है कयाम नसीब नहीं, दिन थोड़े हैं और दुख से भरे हुए हैं। हम सब की जिंदगियों में कोई ना कोई दुख है, परेशानी है। कुछ नहीं है तो ये परेशानी है कि हमने अपने बिल्स पे करने हैं, और कुछ नहीं है तो बच्चों की परेशानी है, हमें उनके फ्यूचर की फिक्र है। लेकिन बाइबल में लिखा है अपनी फिक्रें मुझ पर डाल दो क्योंकि मुझे तुम्हारी फिक्र है। और मैं जब टाइम के मुतालिक देख रहा था तो टाइम, फर्स्ट थिंग यू नीड टू रिमेंबर, टाइम इज ट्रेजर, खजाना है। आप सब खजाने के मालिक हैं। और एक बिलियनियर शख्स भी एक घंटा अपनी जिंदगी का $1 बिलियन दे के भी नहीं कमा सकता। खुदा ने आपको दे दिया। यू हैव अ ट्रेजर। और टाइम से आप क्या कर सकते हैं, इसको इन्वेस्ट करने से। द सेकेंड थिंग वी आर गोना गिव फ्यू मिनट्स, वो क्या है, इन्वेस्ट। T for treasure and I stand for investment। अपने उस ट्रेजर को आप कैसे इन्वेस्ट कर रहे हैं, वो खजाना जो खुदा ने दिया है उसको कैसे इन्वेस्ट कर रहे हैं। आपकी इटर्निटी डिपेंड करती है कि आप कैसे टाइम दुनिया में गुजार रहे हैं। आपकी सक्सेस डिपेंड करती है, आप एक स्टूडेंट की, एक नौजवान स्टूडेंट की सक्सेस, उसकी कामयाबी इस पे डिपेंड करती है कि वो अपना टाइम स्कूल में कैसे गुजार रहा है। हाँ, हैंग अराउंड करके इंटरनेट पर, फेसबुक पर, ट्विटर पर, और कुछ ऐसे जो वो स्नैपचैट पर, बहुत सारी चीजें हैं, मुझे तो नाम भी नहीं किया, इतनी मशीनरी इन पे, या अपनी स्टडी पे। पहले तो बुक्स होती थी ना, आजकल तो हम क्या करते हैं, मिनिमाइज कर देते हैं। बच्चे आते हैं, पेरेंट्स, स्क्रीन फर्क हो जाती है, बदल जाती है, चीजें बदल जाती हैं, स्टडी एकदम से नीचे होता है कि फिर वो जाते हैं, फिर वो शुरू हो जाता है। वी अंडरस्टैंड, आई मीन हम उस यूथ में से निकले। डोंट थिंक, आई हैव बीन सर्विंग द लॉर्ड फॉर लास्ट 23 years, और यूथ में मैंने 12 साल काम किया है, यूथ में, एंड आई वाज यंग। ठीक है, लोग मेरी उम्र के ही मुझे अंकल कहते हैं, मैं कहता हूं थैंक यू वेरी मच। तो मैं एक चीज समझता हूं, वी स्टार्टेड सर्विंग द लॉर्ड व्हेन वी वर 20 and a half। हमने और हाई स्कूल में काम किया, कॉलेज में काम किया, यूनिवर्सिटीज में काम किया। उनके माइंड को मैं पढ़ सकता हूं, उनके साथ बैठे वो क्या सोच रहे हैं उनको हम पढ़ सकते हैं, पर हम भोले बन जाते हैं, इनको समझ ही ना आए, ये हमें धोखा दे दें, कोई बात नहीं। हम उनके लिए दुआ करते रहते हैं कि खुदावंद तो इनको ठीक कर। मैं सिर्फ दुआ करता हूं। आई टेल यू द ट्रूथ, हाउ यू इन्वेस्ट योर टाइम, अपना पैसा अपना टाइम उस जगह इन्वेस्ट ना करें जहां पर जंग लग जाता है। दुनिया में मोस्टली लोग अपनी इन्वेस्टमेंट कहां पर कर रहे हैं, दुनिया में। कर लो जी, आज 3 गुना ज्यादा मिलना है, आज 4 गुना ज्यादा मिलना चाहिए पैसा, आज ये होगा, आज वो है, इतने पैसे मिल जाएंगे। 18 घंटे काम करते हैं, 20 घंटे, नींद भी नहीं पूरी आती, जिथे बैठे होते हैं उत्थे खड़ाने शुरू हो जाते, पता नहीं आवाजें, उठियां सीधियां आवाज़ें, क्यों? क्योंकि नींद नहीं।
ہمیں پتہ ہی نہیں، اور ہمیں یہ بھی نہیں پتہ ہوتا کہ ہم کیا کما رہے ہیں، کیا کھا رہے ہیں، کیا کہاں پہ جا رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہم اپنا ٹائم صحیح انویسٹ نہیں کر رہے. خدا نے ہمیں 24 گھنٹے دیے ہیں. 24 گھنٹے میں کتنے سیکنڈز ہیں؟ 86,400 سیکنڈز ہیں. اس میں سے آپ کتنا خدا ان کو دے رہے ہیں؟ میں ایک اس کے بارے میں پڑھ رہا تھا کہ کتنے 156 آورز ہیں، 168 آورز ایک ویک میں، اور ایک ویک میں جو آورز ہیں 100، اس میں 56 آورز 50 to 60 آورز سونے میں گزرتے ہیں، اور پھر 24 گھنٹے گھر میں کھانا اور اپنی تیاری میں، واش روم وغیرہ، یہ سارے 24 گھنٹے ایک ویک میں لگا لیجئے. شاید کئیوں کے زیادہ بھی ہوں، میں ذرا ماڈریٹ ہوں. کئی لوگ تو پھر 48 بھی لا سکتے تو سی، یعنی کئی واش روم جاتے ہیں ان کو کھڑکانا پڑتا، بھائی جی باہر آ جاؤ، 80 بھی گئے یار. کچھ لوگوں کو باہر کا نہیں کیا کہ کسی اور نے بھی شاور لے لیا. اینی ہاؤ، سو کچھ لوگ پھر 50 گھنٹے کام میں، اور اس کے بعد سفر میں آپ دیکھ لیجئے 2 گھنٹے کا سفر لگائیے، 7 سے ملٹیپلائی کیجئے، 14 to 20 آورز آپ کا سفر میں گزر جاتا ہے. ایک ویک میں آپ کے پاس 5 گھنٹے بچتے ہیں، جس میں آپ کے پاس صرف چوائس ہوتی ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے. تو ہم انہی گھنٹوں میں سے ٹی وی بھی دیکھتے ہیں، بلکہ اوپر والے بھی ٹی وی بھی دیکھتے ہیں. سیل فون پر سیل فون ساتھ رہتا ہے، ہم اسے چارٹ دیکھتے رہتے ہیں. فیس بک پہ کس نے نئی تصویر لگائی ہے، اسے لائک کرنا ہے یا ڈس لائک کرنا ہے، اسے کامنٹ لکھنا ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے. ہمارے پاکٹ پہ آتا ہے 2 منٹ بعد ایسے ٹک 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 ٹک، بس وہ. I'm not saying this is bad, but I'm not saying this is really important. آپ اگر بزنس مین ہیں، you have to have your cell phone، کیونکہ آپ کو اس کی ضرورت ہے. لیکن کئی دفعہ یہاں پر عبادت میں بیٹھے ہوئے، جہاں پر ہمیں اپنے سیل فون آف کر دینے چاہیے اور خدا کی آواز سننی چاہیے، اس ٹائم میں بھی جہاں پر یسوع کو کہتے ہیں جہاں 2 یا 3 میرے نام سے جمع ہوتے ہیں، اس ٹائم میں بھی ہم بزنس کر رہے ہوتے ہیں. اچھا میں آ رہا ہوں، یہ پکا دینا، اس ٹائم یہ ہے، میں گروسری کرتا ہوں گا، میں یہ کروں گا، میں وہ کروں گا. تو بات چل رہی، پادری صاحب سرمن گلا تھکا رہے ہوتے ہیں، یا یو، اور پادری صاحب نے جو ہے نا ایک کیا ہوتا ہے خون پسینہ اپنا، تو لوگ سیل فون میں مزے سے سن رہے ہوتے ہیں. ان کی کنیکشن کسی اور جگہ ملے ہوتے ہیں. This is bad. You are not investing your time properly. When you are in the church, you are in the church. جب چرچ سے اندر آئیں، اگر آپ کو کسی کی کال آنی ہے کہ آپ نے کسی کو پک کرنا ہے یا کچھ ایسا ہو، آپ اسے ضرور ایسے موڈ پہ لگائیں. لیکن اگر آپ چرچ آتے ہیں تو آپ اپنا سیل فون بند کر دیں، کیونکہ آپ خدا کے گھر میں آئے ہیں، اور جس شخص کے ساتھ ملنے کے لیے آئے ہیں اس سے ملنے کے لیے. کیسا لگے کہ میں آپ کے گھر میں جاؤں اور میں اپنا سیل فون پکڑ کے سیل فون پہ باتیں کرتا رہوں، اور آپ میرے سامنے بیٹھے ہیں اور میں آپ سے ملنے کے لیے آیا ہوں، آپ مجھے ملنے کے لیے آئے، لیکن میں آپ سے بات ہی نہیں کر رہا، سیل فون پہ اور ادھر ادھر کی باتیں. کیسا لگے گا؟ روڈ لگے گا. لگے گا کہ اس شخص کو ایٹیکیٹس نہیں ہے، کہ کوئی شخص میرے سامنے بیٹھا ہے اور میں اپنے سیل فون پر دوسروں سے باتیں کیے جا رہا ہوں. What do you think about God? Are you investing your time or wasting your time? انویسٹ کرنا، چرچ میں بزنس نہیں کرنا. I feel so embarrassed جب کوئی چرچ میں آ کے اپنے بزنس کو پروموٹ کرے. No, church is not place for business. اپنا ٹائم انویسٹ کرے، ایک دوسرے کو ضرور بتائے، اگر کوئی اچھی جاب ہے اس کی ہیلپ کرے، پر دروازے سے باہر ان کو بتائیں. یہاں پہ پیسے کا لین دین اچھا نہیں لگتا. It doesn't look proper. پھر ہم چرچ کو کمائی کا ذریعہ بنا لیتے ہیں. ہم اپنا ٹائم پراپر نہیں، چرچ میں اس لیے آتے ہیں کہ جی ہم یہ کریں گے تو ہمیں اتنے پیسے مل جائیں گے. نو، پلیز اس سال میں ٹائم کو اپنا خزانہ سمجھیں، اور وہ لوگ جو بزنس کرتے ہیں انہیں ڈسکریج کریں. انہیں کہیں بھائی جی ٹیم ہوٹل میں بیٹھیں گے اور آپ سے بات کریں گے، چرچ میں نہیں. چرچ خدا کا گھر ہے. اگر کوئی آرگیومنٹ ہے تو چرچ کے اندر نہیں ہونی چاہیے. یہ خدا کا گھر ہے. باہر لان میں جائیں،
टिम हॉर्टन जाए, वहां पर आप बात करें। आमीन। डू यू बिलीव दैट? कोई सख्त गजा तो नहीं है। टाइम इज अ वैल्यूएबल पर्पस। टाइम बहुत वैल्यूएबल है, इसको अच्छे तरीके से गुजारना है। और लिखा है हर एक चीज का एक वक्त है। आई डोंट हैव मच टाइम कि मैं इतना सब कुछ बयान कर सकूं, इतना सब कुछ है। मैं जब एंजॉय कर रहा था तो मैंने जुमैमा से कहा मैं खुद इतना एंजॉय कर रहा हूं और मैं अपनी लाइफ के मुतालिक इतनी चीजें सीख रहा हूं कि आई डोंट नो हाउ टू एक्सप्लेन इट। मैं जॉय से, मैं सुबह सुबह उठा, मैंने ये काफी देर का तैयार किया हुआ सरमन काफी दिनों से, और मैं फोकस करता रहा। सुबह 6:30 बजे मेरी जाग खुली, आई थिंक 2-2:30 बजे हम खुल गई, और फिर से मैं दुआ में छुप के, और मैंने कहा कोई 4-5 घंटे मैं स्टडी इस पे करता रहा। गॉड गिव मी मोर आइडियाज, गिव मी मोर आइडियाज। मैं अपने नौजवान बेटे और बेटियों से बात चाहता हूँ, मैं अपने बहन भाइयों से बात करना चाहता हूँ, मैं उन्हें सिखाना चाहता हूँ। मैं नहीं चाहता कि मेरे सामने, तेरे घर में रहते हुए कोई पैरिश हो जाए। आई वॉन्टेड टू गिव देम बेस्ट, और तू मुझे सिखा। और मैं जब बेस्ट की बात करता हूँ तो आखिर में ये बातें बताऊंगा। आखिर में क्या बताई गई है बात, वो ये है कि अगर हम टाइम की इन्वेस्टमेंट को देखते हैं तो वी नीड टू सी जीसस। वी नीड टू सी कितने साल वो दुनिया में रहे, 33 इयर्स, पर उनकी खिदमत कितनी थी? चंद सालों की खिदमत, चंद सालों की खिदमत, और पूरी दुनिया उनकी चंद सालों की खिदमत के वसीला से मसीही है। उनकी इन्वेस्टमेंट क्या थी कि उन्होंने 30 साल ये नहीं कहा कि यार मैं कार बना लूं कि फिर मेरे को, मैं खुदा का काम करना है तो मैं अपने कुछ इन्वेस्टमेंट कर लूं। नहीं, जब 30 साल गुजर गए, जब उन्होंने खिदमत शुरू की तो उन्होंने कहा लोमड़ियों के फट होते हैं और परिंदों के घोंसले होते हैं, पर इब्ने आदम के रहने के लिए कोई जगह। वो पहाड़ों पे अपना टाइम गुजारते, वो रस्तों में, वो लोगों के घरों में, जहां जाते लोग अपना घर उनके लिए खोल देते। ये उनकी खिदमत थी। वो अपना टाइम कैसे गुजारते हैं? उन्होंने अपने टाइम को इन्वेस्ट किया लोगों की जिंदगी में। जैसे डॉक्टर बिली ग्रैम कहते हैं, इन्वेस्ट किया क्रिपल लोगों में, इन्वेस्ट किया अंधे लोगों में, इन्वेस्ट किया कोड़ियों में, इन्वेस्ट किया वो लोग जो भूखे और प्यासे हैं, और वहां पर जाकर उनको कलाम सुनाते हैं। शागिर्दों को भूख लग जाती, पर यीशु की भूख, बाइबल में लिखा है, यीशु क्या कहते हैं, इंसान सिर्फ रोटी ही से जीता ना रहेगा। जो कलाम पढ़ते हैं उनको भूख भी कम लगती है। आमीन। बाइबल में लिखा है जॉन चैप्टर 9 वर्स 4 में, जल्दी से पढ़ दीजिए 2 आयत, फिर हम दुआ करेंगे। कोई निकाले मेरे लिए रोमन्स चैप्टर 13 वर्स 11। इस तरफ से निकाले रोमन्स चैप्टर 13 वर्स 11, और इस तरफ से निकालिए जॉन चैप्टर 9 वर्स 4। जिस शख्स ने मुझे भेजा उसके काम कब करने हैं? दिन ही दिन, क्योंकि वो रात आने वाली है जब कोई काम, टाइम आ रहा है वो जब हम कहेंगे उस अमीर शख्स की तरह से जो मर गया और आग में था, और वो इब्राहिम को कहता है कि मुझे अपने वापस भाइयों में भेज। और इब्राहिम क्या उससे कहता है कि यहां से ना तो कोई जा सकता है, ना वहां से यहां कोई। वो रात आने वाली है जब कोई काम नहीं कर सका। जिस दिन हमारा दिल रुक गया, हम चाहे पूरी दुनिया को कहें कि इस शख्स के लिए दुआ करो, ये इटर्निटी में चला जाए, नो वे। उससे पहले अगर इकरार कर लिए तो फिर आप बादशाह में जाएंगे, पर जिस दिन हमारी मशीन बंद हुई उसके बाद जजमेंट हमारी हो गई। सो वो रात आने वाली है। सो इट मींस हमें खुदा के दिए हुए काम जल्द करना है। और हमारी जिम्मेदारी क्या है? आपको पता है हमारी जिम्मेदारी ये नहीं है अच्छा खाएं, अच्छा पहने, अच्छे घर बनाएं और अच्छी गाड़ियों में घूमें। हमारी जिम्मेदारी क्या है? जाओ और सब कौमों को जाकर इंजील की हम बशारत के लिए पैदा हुए हैं।
آپ کو پتا ہے ہماری ایک ذمہ داری ہے کہ ہم جہاں پر بھی رہیں ہم یسوع کا نام سنائیں. ہم اپنی ذمہ داری کو بھول کر اس دنیا میں سکسیسفل شخص بننا چاہتے ہیں. کوئی سکسیسفل شخص اس دنیا میں زندہ نہیں رہا. آپ تو نور ہیں, آپ کو نور کی فکر کرنی ہے, آپ کو پیسے کی فکر نہیں کرنی, کیونکہ وہ اپنے محبوب کو نیند ہی میں دے دیتا ہے. سو جیزس کی زندگی سے سیکھنا ہے کہ وہ ٹائم کی کیا قدر کرتے ہیں, کہ وہ ٹائم کو انویسٹ کرتے ہیں. جب سامری ہم سے گزر رہے ہیں تو فارغ ایک عورت کو دیکھتے ہیں, وہاں پر اپنا ٹائم انویسٹ کرتے ہیں کہ اس عورت کو میں اپنا کلام سناؤں. اور شاگرد ان کے پاس جاتے ہیں اور کھڑے رہتے ہیں اور وہ حیران ہوتے ہیں, روٹی ان کے ہاتھ میں, اور کہتے ہیں یسوع تجھے بھوک لگی ہوگی اب کھانا کھا لے, یسوع تجھے بھوک لگی ہوگی اب کھانا کھا لے. تو یسوع سے ایک عورت سے بات کر رہے ہیں. سو بات بتانا چاہتا ہوں یسوع سے ہم نے کیا سیکھنا ہے. ٹائم, سینس آف ارجنسی. ہمیں نہیں پتا کل ہم ہیں یا نہیں ہیں, ہمیں نہیں پتا نیکسٹ ایئر ہم ہیں یا نہیں ہیں. ہمیں یہ پتا ہے آج ہم زندہ ہیں اور آج جو کچھ ہم کریں گے وہ لکھا جائے گا, کل کا نہیں. آج جو میں خداوند کے حضور لاؤں گا وہ قبول ہوگا, کل کا نہیں مجھے پتا. ہم وعدے کل کے کرتے ہیں, آج کی فکر نہیں کرتے. کل تو کسی نے نہیں دیکھی, کل تو کسی نے نہیں دیکھی, اس لیے آج کرنا ہے. اگر آپ نے کوئی اچھا کام کرنا ہے تو today you have time, today you have time, آج کرنا ہے. اور پال نے بھی خداوند یسوع سے اس ارجنسی کو سیکھا. رومنس چیپٹر 13 ورس 11 میں کیا لکھا ہے, پڑھیے. آمین. مقدس پال کیا کہتے ہیں کہ وہ گھڑی آن پہنچی جب نجات لائے تھے, اب گھڑی بالکل دروازے پہ کھڑی ہے. ٹائم کو غنیمت جانو, ٹائم کو ریڈیم کرو, ٹائم کو ضائع نہ کرو. ٹائم کو صرف اسی میں نہ, کچھ لوگ تو سوتے ہی رہتے ہیں نا, نیند بہت آتی اور سوتا ہے فائدہ نہیں. نیند ضرور لینی ہے پر ٹائم کو ضائع نہیں کرنا. ٹائم بہت پریشس ہے, اسے انویسٹ کرنا ہے. آمین. اسے انویسٹ کرنا ہے ایسے کہ خداوند آپ کو برکت دے. اور ایسا نہ کریں, ہم دنیا میں تو انویسٹ کرتے ہیں ٹائم. آپ کو پتہ ہے ہماری اگر میٹنگز ہوں, اب اگر ہم دنیاوی میٹنگز میں جائیں تو شام سے 6 بجے تک, رات کے 1 بجے تک ہم وہاں پر بیٹھے رہیں گے اور دنیا کا میوزک سنتے رہیں گے اور تھکیں گے نہیں. کلام 10 منٹ اوپر ہو جائے تو ہم تھک جائیں گے. وہاں پہ کہیں گے ون مور, وہاں پہ یہ آوازیں آ رہی ہوتی ہیں. ایڈا جسم چ ساڈا دل کر رہا ہوندا اسی بھی جا کے انہاں نال شروع ہو جائے. Telling you the truth. خدا آپ کے دلوں کو جانتا ہے. اور میں پتہ کیا سیکھ رہا تھا, ایک شخص اپنا ٹائم کہاں پر انویسٹ کرتا ہے, جہاں اس کا دل ہے, جہاں اس کا دل. چرچ میں وہ شخص انویسٹ کرے گا اپنا ٹائم اگر وہ خدا سے پیار کرتا ہے. خدا کے کاموں میں وہ شخص اپنا ٹائم انویسٹ کرے گا اگر وہ یسوع کو پیار کرتا ہے. اگر وہ پیار ہی نہیں کرتا تو اس کا دل چرچ میں نہیں لگے گا, اس کا دل خدا کے گھر میں نہیں لگے گا, اس کا دل بائبل پڑھنے میں نہیں لگے گا, اس کا دل کسی طرح سے دعا میں نہیں لگے گا, کیونکہ اس کا دل یسوع کے ساتھ نہیں. اور وہ لوگ جو خدا سے پیار کرتے ہیں وہ داؤد کی طرح کہتے ہیں, جیسے ہرنی پانی کے نالوں کو ترستی ہے ویسے میری روح تیرے لیے ترستی ہے. لوگ سنڈے کا انتظار کریں گے, اور یہ چرچ نیو ایئر والے دن نہیں صرف بھرے گا, عام دنوں میں بھی ایسا ہوگا جب ہماری زندگی میں یسوع کی بھوک اور پیاس ہوگی, جب ہم اپنا ٹائم اس گھر میں انویسٹ کرنے کے لیے آئیں گے, جب ہم سیکھنے کے لیے آئیں گے, تب کوئی سنڈے ایسا نہیں ہوگا جب سیٹیں خالی نظر آئیں گی, کیونکہ لوگوں کے اندر یہ تڑپ ہوگی, بھوک ہوگی, پیاس ہوگی کہ ہمیں خدا کے گھر جانا ہے. آئیے عزیزو اس بات کے متعلق سیکھیں. خداوند نے موقع دیا, زندگی دی, اگر زندگی دی خداوند نے تو پھر ہم باقی 2 کے متعلق سیکھیں گے. How to manage your time. T stand for treasure. And then I stand for investment. And how to manage your time we'll see next Sunday. How to enjoy your time we'll see next Sunday. خداوند نے زندگی دی تو ہم اس کے بارے میں سیکھیں گے کہ کس طرح سے ٹائم ہماری زندگی میں ایک انویسٹمنٹ ہے,
ایک خزانہ ہے, ایک مینج اس کو کیسے کرنا ہے اور انجوائے کیسے کرنا ہے. لیٹس پرے ٹوگیدر.